اپنی منفرد بناوٹ اور خوبصورتی کے اعتبار سے رام کوٹ قلعہ اپنی مثال آپ ہے۔ یہ قلعہ بیک وقت رہائشی، دفاعی مقاصد اور مہمانداری جیسے امور کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ اس قلعے میں ایک مندر بھی قائم ہے اور پانی کے دو ٹینک بھی بنے ہوئے ہیں، جو اس بات کی غمازی کرتے ہیں کہ یہ قلعہ سکھوں کے زیر استعمال بھی رہا ہے۔ اپنی نوعیت کے اعتبار سے منفرد طرز تعمیر کا شاہکار یہ قلعہ کئی صدیوں سے رونما ہونے والی تبدیلیوں اور حکومت کی عدم توجہی کے باوجود قائم تو ہے، لیکن ہر گزرتے دن کے ساتھ اس کا حسن مان پڑتا جا رہا ہے۔ جو میں لندن سے آیا ہوں اور یہاں آ کے تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے اس جگہ کو دیکھ کے، کتنی ہماری ہسٹری ہے، لیکن پریشانی ہمیں یہ اس چیز کی ہوئی کہ اٹ ٹک سو لانگ کہ اس چیز کو ریکگنائز کرتے ہوئے اور اس چیز کو ڈیولپمنٹ کرتے ہوئے۔ قلعے کی حالت کو بہتر بنانے کے لیے گزشتہ مہینے انگلینڈ سے تعلق رکھنے والے محمد شبیر نے یہ قلعہ 30 سال کے لیے لیز پر لیا ہے، جس کے لیے حکومت کی جانب سے انہیں سخت رکاوٹوں کا سامنا رہا۔ آئی تھنک یہ جو ہرڈلز ہیں بندوں کو، اف دے کین ہیلپ اس انسٹیڈ آف بینگ آبجیکٹیو ٹوورڈز دیز تھنگز، دین آئی تھنک ا لاٹ آف مور پیپل ول کم فرام انگلینڈ لائک مائی سیلف اینڈ انویسٹ ان پاکستان۔ محمد شبیر قلعہ رام کوٹ کو بہترین سیاحتی مرکز بنانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ رام کوٹ کو ڈیولپ کریں گے، ایسی ریزورٹ ہم ادھر ڈیولپ کریں گے دیٹ ڈے کے لیے، ڈے ٹوریزم جو ہے وہ ہم شروع فرسٹ کریں گے۔ یہ قلعہ 3 اطراف سے منگلا ڈیم کے پانی کی لپیٹ میں ہے، اس کی چوتھی سمت خشکی کا قطع ہے، بذریعہ کشتی قلعہ تک پہنچایا جاتا ہے، جو سیاحوں کو ایک دل فریب سفر مہیا کرتا ہے۔